अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन। लियो यानी बुर्ज असद के लोग कैसे होते हैं? ज़िंदगी में ये लोग दौलत, इज़्ज़त, शोहरत और कितनी कामयाबी हासिल करते हैं। मोहब्बत और कारोबार के लिहाज से इन लोगों के लिए कैसे फ़ैसले मुनासिब होते हैं? ये लोग ज़िंदगी को किस अंदाज से गुजारना चाहते हैं? इन लोगों के लिए किन मामलात में खसारा और कैसे मामलात में कामयाबी होती है? किस जज्बे की परवरिश करके ये लोग बेहतर अंदाज में आगे बढ़ सकते हैं और किन चीज़ों और लोगों से इन्हें गुरेज करना चाहिए? एस्ट्रोलॉजी के इल्म के मुताबिक लियो अफराद के बारे में तमाम मालूमात जानने के लिए इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखें। और अगर अभी तक आपने हमारा चैनल फैज़ आलम टीवी सब्सक्राइब नहीं किया तो बराए मेहरबानी चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलिए। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, ऐसे अफराद जिनका ताल्लुक लियो यानी बुर्ज असद से है, आपका रूलिंग प्लैनेट सूरज माना जाता है। अक्सर इस बुर्ज के लोग बहुत मकबूल लीडर और बेहतरीन हुक्मरान बने क्योंकि इन लोगों में लीडरशिप की सलाहियतें पाई जाती हैं। ये लोग बहुत अच्छे ऑर्गेनाइज़र और निगरान होते हैं और ये लोग बहुत ही जल्द शोहरत हासिल कर लेते हैं। इन लोगों में ऐसी क्वालिटीज़ पाई जाती हैं कि जिस पार्टी या ग्रोह से इनका ताल्लुक हो वो जल्द इस पार्टी के आला तरीन ओहदे तक पहुंच जाते हैं। ये लोग बहुत बड़े दिल के होते हैं। दूसरों को तोहफे तोहफ़े देकर इन्हें खुशी महसूस होती है और यही इनकी मकबूलियत की बड़ी वजह बन जाती है। अलबत्ता इन लोगों का गुरूर इनका बहुत बड़ा ऐब होता है। अक्सर लियो ख़वातीन व हज़रात बहुत जल्द खुशफहमियों में मुब्तला हो जाते हैं। इसी बेजा गुरूर और खुशफहमी की वजह से बाज़ औक़ात ये अफराद लोगों की नफ़रत का हदफ बन जाते हैं और अक्सर इनकी शोहरत मुतासिर होती है। इन अफराद में तहक्कुम का एलिमेंट ज़्यादा नुमायाँ होता है, यानी ये लोग हुक्म चलाना और आर्डर देते रहना ज़्यादा पसंद करते हैं। इन लोगों का दिल करता है कि लोग इनके हुक्म के मुताबिक चलें और लुत्फ़ की बात यह है कि इनकी बालादस्ती की ख्वाहिश जल्द पूरी हो जाती है। रोमांस के मामलात में इन लोगों के जज्बात बहुत गहरे होते हैं। ये लोग मजबूत कुव्वत इरादी के मालिक और दूर अंदेश होते हैं। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, बुर्ज असद से वाबस्ता अफराद उमूमी तौर पर बहुत पाकीज़ा ज़िंदगी गुजारते हैं और हलाल तरीके से दौलत हासिल करने को बेहतर जानते हैं। ज़िंदगी में खुदा इन्हें तौबा ताइब की तौफीक अता करता है। ये लोग खुदा की मखलूक के लिए अपने दिल को साफ़ रखते हैं, जिसकी वजह से अक्सर गैर माकूल लोगों के सामने अपने पोशीदा राजों को खुद ही फाश कर देते हैं और बाद में इन्हें परेशानी भी उठानी पड़ती है। अक्सर लियो ख़वातीन व हज़रात अपने भाइयों में से किसी एक के साथ झगड़ा करने वाले होते हैं। मुश्तरी इन अफराद के लिए औलाद और खुशियों के घर में असर डालता है, जिसके तहत लियो अफराद के बेटे और बेटियां दोनों औलादें पैदा होती हैं, जिनमें से अक्सर इनकी ज़िंदगी में ही फौत हो जाती हैं और आखिरी उम्र में इनकी औलाद में से एक बच्चा रह जाता है, जिसके साथ वो ज़िंदगी के दिन तमाम करते हैं। असद अफराद अपनी औलाद के बच्चों की खुशियाँ भी अपनी ज़िंदगी में देखते हैं और बाज़ लियो अफराद को अपनी औलाद के बुरे अखलाक का सामना भी करना पड़ता है। इन अफराद के मौत के खाने में मुश्तरी हुकूमत करता है, जिसकी बिना पर अगर ये 7, 14, 28 या 40 साल की उम्र से आगे बढ़ जाएं तो फिर इनकी उम्र 74 साल तक जाती है। मुअज़्ज़ज़ ख़वातीन व हज़रात, सफ़र के हवाले से लियो अफराद पर मरीख हुकूमत करता है, जिसके असरात के तहत ये लोग सफ़र से बहुत कराहत महसूस करते हैं। सफ़र में इनको तकलीफ़ का सामना करना पड़ता है और बाज़ को सफ़र में खैर और भलाई हासिल नहीं होती, यानी सफ़र इनके लिए फ़ायदा मंद नहीं होता। इन लोगों के लिए ज़्यादा सफ़र के बजाय एक जगह क़याम करना ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। अगर सफ़र करना नागुज़ीर हो तो असद अफराद के लिए मंगल के दिन मशरक़ या क़िबले की सिमत सफ़र करना इनके लिए कामयाबी का बायस बनता है। समंदर के सफ़र में इन अफराद के लिए डूब जाने का ज़्यादा ख़तरा होता है। ये लोग ज़िंदगी में कई दफ़ा मौत को अपनी आँखों से देखते हैं और फिर अल्लाह के हुक्म से इस खौफ से निजात पाते हैं। अपने बचपन के ज़माने में ये लोग ख़वातीन में बहुत ज़्यादा मकबूल होते हैं, क्योंकि असद अफराद बचपन में बहुत क्यूट और गोल चेहरे वाले होते हैं और हर एक को प्यारे लगते हैं। इन लोगों के दोस्त कसरत से होते हैं। नींद के दौरान ये लोग जो ख्वाब देखते हैं उनमें से ज़्यादातर सच्चे साबित होते हैं।
اور یہ لوگ اپنی رائے کے اظہار میں بعض اوقات بہت زیادہ جلدی سے کام لیتے ہیں۔ لیو خواتین و حضرات کے دشمنوں اور حاسدوں کے گھر پر چاند حکومت کرتا ہے، جس کے اثرات کے تحت زیادہ تر سفید رنگ کے مرد اور عورتیں ان کے دشمن اور مخالف ہوتے ہیں، اور ان لوگوں کے لیے ایسا شخص جس کے چہرے کا رنگ گلابی زردی مائل ہو، اس سے انہیں زیادہ خطرہ ہو سکتا ہے کہ ایسے لوگ ان کو نقصان پہنچانے کی کوشش کر سکتے ہیں۔ لیو افراد کو ایسے لوگوں سے اجتناب کرنا چاہیے۔ ان لوگوں کے لیے ایسے لوگ بہت موافق ہوں گے جو برج حمل، اسد اور قوس کے ہیں، یعنی جن کا ستارہ آچھی ہوگا، اور آبی بروج سے انہیں گریز کرنا چاہیے کیونکہ آب اور آتش کی آپس میں دشمنی ہے۔ اس لیے ان لوگوں کو برج سرطان، عقرب اور حوت سے دور رہنا چاہیے کیونکہ ان بروج کے لوگ چاہے ان کے ساتھ کتنا ہی عرصہ کیوں نہ رہیں لیکن دشمنی رکھتے ہیں۔ لیو افراد کی خرید و فروخت کے لیے بہترین دن سنڈے کا ہوتا ہے۔ اگر لیو افراد کا کسی آدمی سے کوئی کام ہو یا کوئی حاجت ہو تو جمعرات کے دن اگر وہ صبح سویرے اس آدمی سے جا کے ملے تو ان کا کام ہو جاتا ہے۔ معزز خواتین و حضرات، لیو افراد کی دولت کے گھر میں مریخ یعنی عطارد حکومت کرتا ہے، جس کے اثرات کے تحت دولت کمانے کے سلسلے میں یہ لوگ بہت خوش نصیب ہوتے ہیں۔ یہ لوگ دولت کمانے کے لیے جو طریقے اپناتے ہیں اور اپنے کاروبار کی توسیع و ترقی کے لیے جو طریقے واضح کرتے ہیں وہ حیرت انگیز ہوتے ہیں، یعنی کسی دوسرے کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہوتے۔ یہ لوگ اگر کسی کے ساتھ کاروبار میں شریک ہوں تو برابری کی سطح پر شریک ہونا پسند کرتے ہیں۔ اگر زندگی کے پہلے 35 سالوں میں یہ لوگ جسمانی ورزش کریں تو آخری عمر میں کم بیماریوں میں مبتلا ہوتے ہیں۔ بچپن کے دور میں لیو لڑکی کو اگر زیادہ لاڈ پیار دیا جائے تو یہ پھوڑ ہو جاتی ہے۔ ان لوگوں کے محبت اور شادی کے گھر پر زول یعنی سیٹرن حکومت کرتا ہے۔ لیو عورتیں اکثر خوبصورت اور کشش والی ہوتی ہیں، اس لیے انہیں اپنی پسند کے مرد کے انتخاب میں زیادہ دشواری نہیں ہوتی۔ محبت کے معاملے میں ان کے جذبات انتہائی گہرے ہوتے ہیں۔ ان عورتوں کے شادی سے پہلے بھی افیئرز وغیرہ ہو سکتے ہیں، لیکن شادی کے بعد یہ اپنی ازدواجی زندگی کو بہت بہتر طریقے سے ہینڈل کرتی ہیں، اور یہ عورتیں ایسے مردوں کو پسند نہیں کرتی جو ان کی محبت کو شک کی نگاہ سے دیکھے۔ لیو عورتیں محبت کے معاملات میں فریب کی قائل نہیں ہوتی، بلکہ اگر یہ دل سے محبت کریں تو زندگی کے آخری لمحات تک ساتھ نبھانے والی ہوتی ہیں۔ محبت میں آچھی مزاج ہونے کی وجہ سے لیو مردوں کو عورتیں بہت پسند کرتی ہیں۔ یہ اپنی محبت کا اظہار اس شدت سے کرتے ہیں کہ عورتیں ان سے خود کو دور رکھنے میں شد و مت سے کام لیتی ہیں۔ یہ لوگ جس سے محبت کرتے ہیں اپنی محبوبہ کی غلطیوں کو بھی نظر انداز کر دیتے ہیں۔ ان مردوں میں سب سے نمایاں بات یہ ہوتی ہے کہ یہ لوگ بے مقصد فلرٹ کرنا برا سمجھتے ہیں، اور نہ ہی یہ اپنی محبوبہ یا بیوی کی طرف سے کسی قسم کی پابندی پسند کرتے ہیں۔ شادی کے بعد حالانکہ اکثر لیو مرد دوسری عورتوں کی توجہ کا مرکز بنے رہتے ہیں، لیکن اپنی بیوی سے ان کی محبت کم نہیں ہوتی۔ عورتیں ان پر ڈورے ڈالتی رہتی ہیں، لیکن یہ اپنی محبت کے ساتھ وفادار رہتے ہیں۔ معزز خواتین و حضرات، لیو افراد کے پیشے اور کاروبار کے گھر میں زورا حکومت کرتا ہے۔ یہ افراد ایسے کام کرنا چاہتے ہیں جن میں انہیں اپنی صلاحیتوں کا کھل کر اظہار کرنے کا موقع ملے۔ یہ لوگ ہر قسم کی صورتحال کو کنٹرول کرنے کا ہنر جانتے ہیں، البتہ دھوکہ یا فراڈ ان کو بالکل پسند نہیں۔ یہ لوگ اپنے اخراجات کے بارے میں انتہائی محتاط رہنے والے ہوتے ہیں، اور ہر وقت انہیں یہ خطرہ رہتا ہے کہ کہیں ان کے لیے مالی مشکلات نہ پیدا ہو جائیں۔ یہ لوگ کسی کو بے یار و مددگار نہیں چھوڑتے اور دوسروں کی مدد کر کے خوشی محسوس کرتے ہیں، لیکن جب ان سے قرض مانگا جائے تو صاف انکار کر دیتے ہیں۔ محترم خواتین و حضرات، جو لوگ لیو ہیں آپ کو چاہیے کہ اپنی ذات سے محبت کیا کریں۔ آپ کو زندگی میں اپنی ناکامیوں کو تسلیم کرنا چاہیے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے ناکامی کامیابی کی پہلی سیڑھی ہے۔ ناکامی ہی وہ پہلا قدم ہوتی ہے جو آپ کو کامیابی کی طرف لے جاتی ہے۔ آپ کو چاہیے کہ
چیزوں کو محسوس کرنا سیکھیں، اپنے گریبان میں جھانکیں اور محسوس کریں کہ کیا آپ اپنی انا اور ہٹ دھرمی میں حد سے آگے تو نہیں بڑھتے جا رہے۔ آپ کو معلوم ہونا چاہیے خدا نے تکبر کو ناپسند فرمایا ہے۔ یہ تکبر ہی تھا کہ جس نے ابلیس کو بہت اعلیٰ مقام و مرتبے سے گرا کر لعنت کا مستحق بنا دیا۔ آپ کو جان لینا چاہیے کہ خدا نے بلندی کو عاجزی میں چھپا رکھا ہے۔ آپ کو مسکینوں، یتیموں اور خاک نشینوں میں بیٹھنا چاہیے، ان کی احوال پرسی کرنی چاہیے، ان کی حالات زندگی کو دیکھنا چاہیے۔ آپ کو جاننا چاہیے کہ وہ بھی آپ جیسے دل و دماغ اور خواہشات رکھنے والے انسان ہیں۔ بھلا وہ کیوں اتنے مطمئن سے ہیں کہ تھوڑی سی خوشی ملنے پر بھی سب غم بھلا دیتے ہیں؟ اگر آپ ان معاملات پر غور کریں گے تو آپ اپنے آپ کو بہت سی نعمتوں میں گھرا ہوا پائیں گے۔ اپنا اور اپنے ساتھ کے لوگوں کا بھرپور خیال رکھیں۔ خدا آپ کا حامی و ناصر ہو۔